بسم الله الرحمن الرحيم حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ مسواک کا اہتمام کرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا لولا ان اشک الا امتی او الا الناس لا امر تہم بالسواک ما کل الصلاۃ کہ اگر مجھے اپنی امت یا لوگوں کی تکلیف کا خیال نہ ہوتا تو میں ہر نماز کے لیے ان کو مسواک کا حکم دے دیتا۔ مسواک کرنے کا نماز سے پہلے بہت زیادہ ثواب ہے۔ اور اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر اور سبسکرائب کر دیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔